बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज के अलीफ न्यूज नामे में आप जान सकेंगे सऊदी अरब का ईरान को मुज़ाकरात के लिए ग्रीन सिग्नल। वज़ीर आज़म का बांग्लादेशी हम मनसब से राब्ता ताल्लुकात मजबूत करने के अज़म का इजहार। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने ईरान पर सऊदी तेल तंसीबात पर हमले का इल्जाम मुस्तरद करते हुए कहा है कि इस दहशतगर्दी में ईरान का कोई किरदार नहीं है। शिमाली कोरिया ने एक और बैलिस्टिक मिसाइल का कामयाब तजर्बा करके खित्ते में सनसनी फैला दी। जापान ने इस इकदाम की शदीद मजम्मत की है। चीन के मुबैना खतरे का मुकाबला करने के लिए अमेरिका ने अपने बमबार हथियारों को दुनिया के खतरनाक तरीन हथियारों से लैस कर दिया। चीनी फौज ने नया हाइपरसोनिक इंतहाई तबाहकुन मिसाइल मुतारफ करवा दिया। भारत का जंगी जुनून हद से तजावज कर गया, बड़ी खबर सामने आ गई। सिक्योरिटी की सूरत हाल को मतवाजन रखने के लिए इक्तिसादी तरक्की नागुज़ीर है। आर्मी चीफ जनरल कमर जवेद बाजवा। अफगान अमन अमल की बहाली। पाकिस्तान और अफगानिस्तान तालिबान के वफद के दरमियान अहम मुज़ाकरात हो गए। मकबूजा कश्मीर में 60वें रोज भी कर्फ्यू। दुनिया की बड़ी ताकतें भारतीय मज़ालिम पर अभी तक खामोश। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपके अपने चैनल अलिफ न्यूज में खुश आमदीद और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा। तो नाजरीन, हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। सऊदी अरब ने इस्लामी जमहूरिया ईरान के साथ मुज़ाकरात के लिए ग्रीन सिग्नल दे दिया है। बैनुल अक़वामी मीडिया के मुताबिक इराक के वज़ीर आज़म ईरान और सऊदी अरब के दरमियान सालसी के लिए कोशिश हैं। ज़राए के मुताबिक इराक के वज़ीर आज़म दौरा रियाद के बाद जल्द तेहरान का भी दौरा करेंगे, जबकि ईरान के सदर हसन रूहानी और मोहम्मद बिन सलमान के दरमियान बगदाद में मुलाकात के लिए भी कोशिश की जा रही है। इराकी वज़ीर आज़म के दफ्तर से जारी होने वाले एक बयान में कहा गया है कि ईरान और सऊदी अरब ने मुज़ाकरात से कबल अपनी अपनी शराय से आगाह किया है। ख्याल रहे कि इससे कबल सऊदी अरब के वजीर मुमलिकत बराए खारजा अमूर आदिल अल जुबैर ने ईरानी हकाम की तरफ से मुसाहलत का पैगाम भेजे जाने का दावा मुस्तरद कर दिया था। आदिल अल जुबैर ने समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर जारी करदा अपने पैगाम में बरादर मुल्क के साथ मुख्तलिफ अमूर में सब्र व तहम्मुल का मुजाहरा करने पर जोर दिया था। उन्होंने वाज़िया किया कि सऊदी अरब भी खित्ते में सलामती और इस्तेहकाम का ख्वाह है। खबर की अगले हिस्से में बात करते हैं। वजीर आज़म इमरान खान ने बांग्लादेशी वजीर आज़म शेख हसीना वाजिद से टेलीफोनिक राब्ता किया। तफसीलात के मुताबिक वजीर आज़म इमरान खान ने गुज़िश्ता दिनों सर्जरी से गुजरने वाली बांग्लादेशी हम मनसब से अयादत की। इमरान खान ने इनकी सेहत से मुतल्लिक पूछा और नेक तमन्नाओं का इजहार किया। बांग्लादेशी वजीर आज़म की जानिब से इनका शुक्रिया अदा किया गया। हुकूमती अलामिये के मुताबिक इस मौका पर दोनों वजीर आज़म ने दोनों ममालिक में बरादराना ताल्लुकात की अहमियत उजागर की। वजीर आज़म ने बांग्लादेश के साथ ताल्लुकात मजबूत करने के अज़म का इजहार किया। खबर की अगले समय बात करते हैं। रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन का एनर्जी कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहना था कि सऊदी अरब में तेल की तंसीबात पर हमलों की शदीद मजम्मत करते हैं, मगर इसमें ईरान मुलव्वस नहीं है। गैर मुल्की खबरसां दायरे के मुताबिक उन्होंने कहा है कि ईरानी सदर हसन रूहानी ने जाती तौर पर बताया कि तेहरान का इन हमलों में कोई किरदार नहीं है। पुतिन का कहना था कि तेल तंसीबात पर हमलों का इल्जाम ईरान पर लगाए जाने के खिलाफ है। रूसी सदर का मजीद कहना था कि अमेरिका हमलों में ईरान के मुलव्वस होने का कोई सबूत पेश नहीं कर सका। इससे ये साबित हुआ कि तेहरान हुकूमत का इसमें कोई किरदार नहीं है, जबकि इजरायली ज़राए इब्लाग ये दावा कर चुका है कि सऊदी अरब की ऑयल फैक्ट्री पर हमले में ईरानी ड्रोन तैयारे इस्तेमाल हुए हैं, जिन्हें इराकी सरजमीन से उड़ाया गया था। खबर के अगले से में बात करते हैं।
شمالی کوریا نے ایک اور بیلسٹک میزائل کا کامیاب تجربہ کر کے خطے میں سنسنی پھیلا دی۔ تفصیلات کے مطابق شمالی کوریا نے بیلسٹک میزائل کا تجربہ کیا ہے۔ شمالی کوریا نے بدھ کو اپنے مشرقی ساحل پر کم از کم ایک میزائل فائر کیا۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کے مطابق میزائل نے 450 کلومیٹر کا فاصلہ طے کیا اور زمین سے 910 کلومیٹر کی اونچائی تک گیا، جس کے بعد خطے میں سنسنی پھیل چکی ہے۔ دوسری جانب جاپانی وزیر اعظم نے اس تجربے کی مذمت کرتے ہوئے کہا ہے کہ میزائل جاپان کے خصوصی اقتصادی زون IIZ کے پانیوں میں گرا، جو ساحل سے 370 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ شمالی کوریا کا میزائل تجربہ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی قراردادوں کی کھلی خلاف ورزی ہے۔ شمالی کوریا فوری طور پر میزائل تجربات بند کرے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ امریکہ نے چین کے مبینہ خطرے کا مقابلہ کرنے کے لیے امریکہ نے اپنے B-1 بمبار طیاروں کو 12,070 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے سفر کرنے والے ہائپر سونک میزائلوں سے لیس کر دیا۔ امریکی فضائیہ کو 1986 میں B-1 بمبار طیارے فراہم کیے گئے تھے، جنہوں نے بعد ازاں افغانستان اور عراق کی جنگوں میں اہم کردار ادا کیا، لیکن روس اور چین کی بڑھتی ہوئی فوجی طاقت کے باعث ان بمبار طیاروں کی صلاحیت پر سوالات اٹھائے جا رہے تھے۔ روس اور چین کے مبینہ خطرے کا مقابلہ کرنے کے لیے امریکی ایئر فورس نے B-1 طیاروں کو اپ گریڈ کرتے ہوئے ان پر وہ ہائپر سونک میزائل نصب کر دیے ہیں جو اپنے اہداف کو اتنی تیزی سے نشانہ بناتے ہیں کہ اس کے آنے کا کوئی ریڈار پتہ نہیں چلا سکتا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ چینی فوج نے ایک انتہائی آواز سے کئی گنا تیز رفتار سے مار کرنے والے ہائپر سونک بیلسٹک نیوکلیئر میزائل دی F-17 گاڑی پر نصب انتہائی تباہ کن متعارف کروا دیا، جو امریکہ اور اس کے اتحادیوں کی نصب کردہ تمام میزائل شکن شیلڈ کو توڑنے کی صلاحیت کا حامل ہے۔ نیوز رپورٹ کے مطابق کچھ تجزیہ کاروں نے اس میزائل کو علاقائی سلامتی کے لیے خطرہ قرار دے دیا ہے۔ ہائپر سونک گائیڈڈ وہیکل کی جانب سے یہ میزائل کم بلندی سے بھی ہدف کو نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ جدید ترین ٹیکنالوجی کے مؤثر و ماہرانہ استعمال کی وجہ سے اس میزائل کی جائے وقوع کی نشاندہی انتہائی مشکل ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ بھارت کا جنگی جنون حد سے تجاوز کر گیا۔ پاک بھارت کی کشیدگی کے باوجود سرحد پار جنگی مشقوں میں بری، بحری اور فضائیہ کے اہلکار شامل۔ بھارتی میڈیا نے سرحد پار سرجیکل اسٹرائیک کی تیاریاں قرار دے دیا اور دوسری جانب بھارت نے روس سے دفاعی میزائل نظام کی خریداری پر امریکی اعتراضات ایک بار پھر مسترد کر دیے۔ امریکی دورے پر موجود بھارتی وزیر خارجہ جے شنکر کا کہنا ہے کہ کوئی ملک ہمیں یہ نہ بتائے کہ ہمیں روس سے کیا خریدنا چاہیے اور کیا نہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے کہا ہے کہ ملک میں داخلی سیکیورٹی کی صورتحال میں بہتری کے اقتصادی سرگرمیوں میں اثرات مرتب ہو رہے ہیں۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے کہا ہے کہ سیکیورٹی کی صورتحال کو متوازن رکھنے کے لیے اقتصادی ترقی ناگزیر ہے۔ سیمینار کا مقصد اقتصادی ترقی کے حصول کے لیے سفارشات کی تیاری تھا۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ ISPR کے مطابق معیشت اور سیکیورٹی کے موضوع پر آرمی آڈیٹوریم میں سیمینار ہوا۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے تقریب کی میزبانی کی۔ سیمینار میں پاکستان بھر سے تاجروں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ امریکہ اور طالبان کے درمیان مذاکرات کی بحالی کے لیے پاکستان نے کوششیں تیز کر دی۔ طالبان کے سیاسی دفتر کا اعلیٰ سطح وفد ملا عبدالغنی برادر کی سربراہی میں وزارت خارجہ پہنچا، جہاں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے وفد کو وزارت خارجہ میں خوش آمدید کہا۔ طالبان وفد کی وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی سے اہم ملاقات ہوئی ہے۔ ملاقات کے دوران خطے کی صورتحال، افغان امن عمل سمیت باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ پاکستان اور افغان طالبان کے درمیان دفتر خارجہ میں مذاکرات ہوئے۔ مذاکرات کے دوران فریقین نے مذاکرات کی جلد بحالی کی ضرورت پر زور دیا۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں۔ آرٹیکل 370A ختم کرنے کے بعد اب تک مقبوضہ کشمیر میں 60 روز گزر گئے ہیں۔ کرفیو ابھی تک جاری ہے۔ موبائل فون انٹرنیٹ سروس بند اور ٹی وی نشریات مکمل طور پر بند ہے۔ معمولات زندگی خطرناک حد تک
متاثر ہو چکی ہے۔ کشمیر میڈیا سروسز کے مطابق مواصلاتی نظام کی معطلی، مسلسل کرفیو اور سخت پابندیوں کے باعث لوگوں کو بچوں کے لیے دودھ، زندگی بچانے والی ادویات اور دیگر اشیاء ضروریہ کی شدید قلت کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان آرمی پائندہ باد۔